वालेकुम फ्रेंड्स, हमेशा मैं आपको रिक्वेस्ट करती हूँ, आप वीडियो देखती हो लेकिन चंद सेकंड की, कम से कम 5 मिनट की तो वीडियो देख लो डियर। अगर आपको मेरी स्टोरी अच्छी लगती है तो कमेंट सेक्शन में जाके अपनी राय से हमें ज़रूर आगाह कीजिएगा। और प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, प्लीज़ हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है गाइस, प्लीज़ सपोर्ट अस, प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक कर लीजिएगा, और अच्छी लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को प्लीज़ ऑन कर लीजिएगा, ताकि अगर हम वीडियो अपलोड करें तो आप तक वीडियो पहुंच जाए। और फ्राइडे के दिन वीडियो नहीं आएगी, बाकी डेज़ पर वीडियो ज़रूर आएगी। अब हम चलते हैं अपनी स्टोरी की जानिब, जुनून इश्क पार्ट नंबर 39। इरफा बहुत डरी हुई होती है और वो जैसे ही बाहर जाने वाली होती है, अहमद उसका फ़ौरन ही पाँव खींच लेता है, जिसकी वजह से वो धड़ाम ज़मीन पर गिर जाती है। इरफा, मैं तुम्हें हर्ट करना नहीं चाहता, प्यार करता हूँ तुमसे, तुम मेरे प्यार का इम्तिहान नहीं ले सकती। और तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हें यहाँ से गायब नहीं कर सकता? तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हो अहमद? देखो ना, तुम्हें मुझे सपोर्ट करना चाहिए था, मेरे साथ गलत हुआ है और तुम भी मुझे ही छोड़ के जाना चाहती हो। इरफा बहुत ज़्यादा डर जाती है। अहमद उसके मुंह पे पट्टी बांध के, उसके हाथ पांव बांध के उसे वहीं बैठने को कह देता है, जबकि इरफा कहती है कि मैं यहाँ नहीं बैठ सकती। वो बेचारी बहुत कोशिश करती है, लेकिन अहमद उसके हाथ पांव बांध कर उसे दरवाजे के पीछे बिठा देता है कुर्सी पे। डार्लिंग, जब तक मैं तुम्हें ना कहूँ किचन से बाहर मत आना। अहमद अपने कज़न के लिए चाय बना के ले जा रहा होता है, जिसे सिर्फ वो बर्तन चढ़ाती है, बाकी चाय अहमद खुद बना लेता है। देखो इरफा, उसे तो मैं खुद ही यहाँ से बिलाल को भगाऊंगा, और मेरे बहुत सारे और भी सच है, मैं तुम्हें सच ज़रूर बताऊंगा, लेकिन तुम्हें जाने से इजाज़त नहीं दे सकता कि तुम मुझे छोड़कर चली जाओ। जैसे अहमद कहता है कि मैं बिलाल को चाय देख कर आता हूँ, तब तक तुम यहीं रहना। उधर फराह ढूंढ रही होती है इरफा को कि वो अचानक कहाँ चली गई। अहमद उसकी दोस्त से मुखातिब होकर कहता है कि मेरी बीवी किचन में काम कर रही है, मेहरबानी करके कोई उसे बातों में लगा कर डिस्टर्ब मत करना। फिर कोई किचन में नहीं जाता। इरफा की अम्मी जो किचन में पानी का गिलास लेने जा रही होती है, तो अहमद साहब उसे फ़ौरन ही रोक देते हैं और कहते हैं कि आंटी मुलाजिम हैं तो आप खुद काम कैसे कर सकती हैं। वो उन्हें कहते हैं कि आप यहाँ पे बैठी रहें, लोगों से बातें करें, हम खुद ही सारी चीज़ों के इंतज़ामात कर लेंगे। हमें ये अच्छा नहीं लगता कि आप हमारी फैमिली होने के बावजूद भी काम करें। उधर इरफा काफ़ी मेहनत करती है, जी तोड़ मेहनत करती है कि वो अपने हाथ पैर खोल कर बाहर जा सके, लेकिन वो नहीं जा पाती। अहमद साहब जब खुद आते हैं किचन में, इरफा के हाथ और पाँव खोल देते हैं कि क्या बदतमीज़ी थी मिस्टर अहमद। कोई बदतमीज़ी नहीं थी, मैं बस नहीं चाहता कि तुम दूसरों के सामने जाकर मेरी ही बुराइयां करो, जैसे कि अमूमन ख़वातीन क्या करती हैं। इरफा को ये समझ नहीं आ रहा था, 2 मिनट पहले जो इंसान अजीब साउंड कर रहा था, अब 2 मिनट बाद वो इस तरह से रवैया कैसे रख सकता है। अहमद, मैं तुमसे डरती नहीं हूँ, मैं बाहर जाके सबको सच बता दूँगी। अहमद कहता है ये जाओ, सबको सच बता दो, होगा क्या, कोई यकीन करेगा तुम पर? कोई नहीं करेगा, लेकिन फिर भी अगर तुम्हें अपनी फैमिली की फिक्र नहीं है तो जा सकती हो सच बोलने के लिए। फिर उसके बाद तुम्हारी फैमिली और तुम्हारी अम्मी अब्बू के साथ जो कुछ होगा उससे तुम खुद ही वाकिफ़ हो। इरफा जब जाने लगती है तो फिर उसके कदम रुक जाते हैं अम्मी अब्बू का नाम सुन कर के, क्योंकि वो नहीं चाहती कि उसके अम्मी अब्बू या फिर उसके किसी भी फैमिली मेम्बर को हर्ट हो। वो वापस मुड़ती है और अहमद से कहती है, मैं कभी किसी को कुछ नहीं कहूँगी, पर प्लीज़ तुम मेरी फैमिली को कहीं कुछ नहीं करना। नहीं करूँगा, तुम्हारी अम्मी को मैं अपनी मम्मी मानता हूँ। जब मैं तुम्हारी फैमिली को अपनी फैमिली मान चुका हूँ, तो मैं क्यों ऐसा लगता है कि तुम मुझसे दूर भाग सकती हो? तुम्हारी फैमिली भी तुम्हें मेरे ही पास भेजेगी, मैं उनका इतना चहीता और फेवरेट बन जाऊँगा। इरफा उधर ज़मीन पर बैठ जाकर उसे कहने लगती है कि देखो, मैंने तुम्हें कभी भी हर्ट नहीं किया अहमद, तुम बार बार मेरी फैमिली को हर्ट करने की धमकी मुझे कैसे दे सकती हो? मैं तुम्हें धमकी देना नहीं चाहता डियर, लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ? प्यार करता हूँ तुमसे और तुम मुझसे दूर भाग जाने की बातें करती हो। कैसे कर सकती हो तुम मेरे साथ ऐसा? देखो, तुम ही हो जो मुझे रोशनी से मिलवा सकती हो, तुम ही हो मुझे सुधार सकती हो, तुम ही हो जिसकी उम्मीद पर मैं अभी तक ज़िंदा हूँ। तुम मुझसे मेरे ही जीने की उम्मीद छीनना चाहती हो इरफा?
جانتی ہو کتنا پیار کرتا ہوں تم سے، تمہیں بچانے کے لیے میں اپنی جان تک دے سکتا ہوں، تمہارے لیے ہی تو زندہ ہوں میں، تم ہی تو میری پوری کائنات، پوری فیملی، سب کچھ ہو میرا، اور اگر تمہیں میں نہیں پا سکا، تمہیں اپنے ساتھ نہیں رکھ سکا تو میرا کیا ہوگا؟ عرفان جب احمد کو بچوں کی طرح روتے ہوئے دیکھتی ہے تو 1 منٹ کے لیے وہ بھی پگھل جاتی ہے اور وہ احمد کو چپ کروانا شروع کر دیتی ہے۔ احمد اس کے گلے لگ کے اسے کہنے لگتا ہے کہ دیکھو عرفان، میں بہت کمزور ہوں، میں بہت جلدی غلط فیصلے کر سکتا ہوں، پلیز پلیز مجھے تھوڑا وقت دو سدھرنے کے لیے، میں اپنے آپ کو ایک بار موقع دینا چاہتا ہوں اور ہمارے رشتے کو بھی، پلیز پلیز مجھے ایک موقع دے کر تو دیکھ لو، میں اتنا بھی برا نہیں ہوں جتنا لوگ مجھے ایسا فیل کرواتے ہیں، پورٹرے کرتے ہیں، میں ویسا نہیں ہوں عرفان، پلیز۔ عرفان احمد کو دیکھ کر اور پھر اپنے گھر والوں کا سوچ کر واپس احمد کے دیکھ کر کہنے لگتی ہے کہ احمد، یہ جو تم نے کیا ہے وہ تو معافی کے قابل نہیں ہے، سیدھا سزا کے قابل ہے، پر اب جب میں تمہارے سے رشتے میں جڑ چکی ہوں تو میں تمہارا پورا ساتھ دوں گی کا وعدہ بھی پہلے کر چکی ہوں، اب میں بس یہ سننا چاہتی ہوں کہ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے تم اپنی زندگی کا ہر سچ مجھ سے بتاؤ گے، اور جب تک تم مجھے اپنی زندگی کا سب سچ نہیں بتا دیتی میں کوئی بھی فیصلہ نہیں کر سکتی۔ احمد یہ بات سننے کے بعد اور بھی بہت زیادہ ڈر جاتا ہے، وہ کسی بھی قیمت پر عرفان کو کھونے کا رسک نہیں لے سکتا تھا، کیونکہ اسی کے لیے اس نے اتنا کچھ کیا تھا، اب جب وہ ہی نہیں رہے گی تو وہ کیسے جیے گا؟ عرفان میں تم سے پیار سے بیہیو کر رہا ہوں، تم رشتوں میں شرطیں رکھ رہی ہو، احمد جب رشتوں میں تم شرطیں رکھ سکتے ہو تو میں کیوں نہیں؟ میں تو بس اس رشتوں کو نبھانا چاہ رہی ہوں، تمہارے بارے میں سب جاننا چاہ رہی ہوں، کیا غلط کر رہی ہوں میں؟ تمہیں لگتا ہے کہ میں اور کچھ غلط کر سکتا ہوں؟ تم زویا سے انگیجمنٹ کر سکتے ہو خاندان کے خلاف جا کے، وہ بات بھی تم مجھے نہیں بتا سکتے، پھر انگیجمنٹ توڑ دیتے ہو، تم دادی کو بھی مار ڈالتی ہو، تم اتنے عجیب ہو، آفس میں تو ٹھیک طرح سے بیہیو کرتی تھی، لیکن جیسے ہی میں نے جاب چھوڑ دی مجھے اغوا کر کے مجھے دھمکیاں دیکھ کر تم نے فوراً مجھ سے نکاح کر لیا احمد، اور اب بھی تمہیں لگتا ہے میں اتنے دنوں میں جو تم نے اپنے اتنے فیسز دکھائے میں تم پہ یقین کر سکوں گی؟ سوری احمد، میں تم پہ بالکل یقین نہیں کر سکتی۔ احمد عرفان کو دیکھ کر کہنے لگتا ہے کہ تمہارے پاس اور کوئی ذریعہ ہے، اور کوئی حل ہے اس بات کا؟ ایسا کون سا مسئلہ نہیں جو ہم بات کر کے حل نہیں کر سکتے؟ عرفان بس کہنے لگتی ہے کہ میں تمہیں موقع دینے کے لیے تیار ہوں، پر تمہیں بھی مجھے اتنا تو اسپیس دینا ہی پڑے گا۔ تمہیں کتنا اسپیس چاہیے؟ کم سے کم 20 فٹ کا اسپیس، مطلب آج کے بعد تم مجھ سے 10 سے 20 قدم دور رہو گے، یو ڈیڈنٹ ٹچ می۔ یہ بول کر وہ احمد کو پیچھے دھکا دینے لگتی ہے، اور احمد اپنے اس دھتکارے جانے پر بہت زیادہ شوق میں چلا جاتا ہے، اسے یاد آتا ہے کہ دادی بچپن میں اسے کس طرح سے بیہیو کرتی تھی، وہ جیسے کہ ٹراما میں چلا جاتا ہے، اسے اپنے پرانے زخم یاد آ جاتے اور وہ اور زیادہ انگزائٹی میں چلا جاتا ہے۔ عرفان جب اس کے چہرے کے تاثرات دیکھتی ہے تو اسے بہت عجیب لگ رہا ہے، اور عرفان کیا کرتی ہے کہ پانی کا گلاس بھر کے احمد کو دیکھتی ہے کہ پلیز نارمل بیہیو کرو، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ احمد عرفان کو کہتا ہے کہ میں تمہیں اپنی زندگی کا ایک اور سچ بتانا چاہتا ہوں، جب مجھے بہت زیادہ اسٹریس ہوتا تھا نا، میں سائیکیٹرسٹ کے پاس چلا جاتا تھا عرفان، لیکن کچھ دن ہو گئے جب میں تم سے ملا ہوں، میں تب سے سائیکیٹرسٹ کے پاس نہیں گیا ہوں، اور نہ ہی میں نے اپنے اسٹریس کم کی گولیاں کھائی ہیں، اور تم نے جیسے مجھ سے بیہیو کیا ہے مجھے بہت زیادہ سر پر دباؤ محسوس ہو رہا ہے، عرفان پہ کچھ وقت آرام کرنا چاہتا ہوں، پلیز مجھے میرے آنکھوں کے سامنے بلیک آؤٹ سا ہو رہا ہے، کیا تم مجھے میرے کمرے تک چھوڑ سکتی ہو پلیز؟ عرفان کو لگتا ہے کہ یہ احمد کا ایک بہانہ ہے اسے ہاتھ لگانے کا، لیکن یہ سچ نہیں ہوتا ہے، احمد اس کے جسم سے نہیں بلکہ اسے روح سے محبت کرتا ہے، کیونکہ احمد نے زندگی میں کبھی کسی کی محبت نہیں پائی تھی، وہ ہمیشہ سب سے اس طرح سے رہتا تھا جیسے کہ اس نے کوئی گناہ کیا اور جس کی سزا کاٹ رہا ہو وہ اس دنیا میں، اس کے ساتھ کبھی نہ کسی نے بھلا کیا تھا، نہ ہی بھلائی کا سبجیکٹ اسے پتہ تھا۔ احمد ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، آپ پڑھنے کی کوشش کریں، ہم آپ کو روم میں چھوڑ آتے۔ عرفان جب احمد کو روم میں چھوڑنے جا رہی ہوتی ہے، بیٹا کیا ہوا احمد کو؟ امی کچھ نہیں، وہ دادی کا اچانک انتقال کی وجہ سے
احمد کو کافی اسٹریس ہو گیا ہے. ابھی ہم انہیں روم میں چھوڑنے جا رہے ہیں، ان کی طبیعت بالکل صحیح نہیں ہے. سب سوچ رہے تھے 2 منٹ پہلے تو احمد بہت نارمل تھا. شاید وہ یہ سوچ رہے تھے کہ احمد اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن اس کی فیملی میں اس کی دادی تھی تو اس کے اتنے زیادہ قریب تھی اور اس کی ہی ڈیتھ ہو گئی تھی، تو احمد اس وجہ سے سب کو لگ رہا تھا بہت صدمے دار تھا. لیکن احمد صدمے میں اس لیے نہیں تھا کہ اس کی دادی کی ڈیتھ ہوئی تھی، وہ تو صدمے میں اس لیے تھا کہ عرفا کے اس رویے نے اسے برسوں پرانے زخم کھرید دیے تھے، اور احمد نہ چاہتے ہوئے بھی اپنے اس بریک ڈاؤن سے نکل نہیں پا رہا تھا. احمد اپنے آپ کو بہت زیادہ کمزور فیل کر رہا تھا. عرفا اسے جیسے ہی کمرے میں جوڑنے جاتی ہے، وہ عرفا کا ہاتھ زوروں سے پکڑ کے کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں نے کچھ نہیں کیا، مجھے مت مارو، میں نے کچھ نہیں کیا، مجھے مت مارو. عرفا جب اس کی آواز، وہ درد سن رہی ہوتی ہے تو عرفا کو بہت زیادہ دکھ ہوتا ہے. پھر عرفا جب دیکھتی ہے کہ احمد کی گردن پہ ایک نشان ہے، اور پھر